جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی جو زیارت آپ کو کروانے لگا ہوں یہ مسجد قبلہ پائن ہے, جہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے دوران اپنا رخ چینج کیا تھا, تو وہ مسجد کی زیارت آپ کو کروا رہا ہوں. آپ ذرا زیارت تو کریں, اللہ پاک ہم سب کو یہاں پر آنے کی توفیق عطا فرمائے. پاس لوگوں کو تکلف ہے ہم سے اگر ہم بھی بے بس نہیں بے سہارا نہیں, خود انہی کو پکاریں گے ہم. السلام علیکم سیدی ارسل روال علیکم اصحابی گیار سیدی حبیب اللہ. یہ جو زیارت ہے یہ مسجد قبلہ تعین ہے, دو قبلوں والی مسجد جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز کے دوران اپنا قبلہ چینج کیا تھا, تو اس کو زیارت کریں. اور اس پہ ایک بہت ہی ایک سا پوائنٹ ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں اس میں جب ہم مسجد چاند آپ کو پورا نظر آئے گا, تو یہ جس مسجد کو بھی آپ مکہ مدینہ میں دیکھیں گے جس کے اوپر پورا چاند ہوگا وہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود کے, اور جو ہاف چاند والی مسجد ہوگی جس کے مینار پر ہاف چاند بنا ہوگا وہاں پر آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں گئے. تو یہ ایک بہت ہی یونیک سا پوائنٹ ہے جو میں نے آپ کو بتایا. تو ویڈیو کو لائک اور شیئر اور کمنٹ ضرور کر دیں. چلیے آپ مسجد کے اندر داخل ہوتے ہیں. مجھے دیکھیں ماشاء اللہ بہت پیارے انداز سے مسجد کو ڈیکوریٹ کیا ہوا ہے, اور آپ جہاں بھی مکہ اور مدینہ میں دیکھیں گے ہر جگہ کو انہوں نے بہت پیارے اور بہت صفائی کا بہت خیال رکھتے ہیں. یہ نماز کی جگہ ہے, یہ واش روم کی جگہ ہے, لیکن میں نے وضو کیا ہوا ہے اس لیے میں سیدھا مسجد میں رکھتا ہوں. اگر کسی نے وضو کرنا ہو تو اس سائڈ پہ جاتے ہیں, بیٹھے نماز پڑھنے جاتے ہیں, نفل ادا کرنے. یہ یہاں سے خروج کا راستہ ہے نفل ادا کر لیے, وہ یہ پینے کے لیے پانی ہے, یہ ابھی ریمینیو ہو رہا ہے یہ جو ایریا. اس وقت میرے ساتھ میرے بیٹے محمد اور محمد حسین ہے. ابھی نفل ادا کرنے کے بعد مجھے اللہ تعالیٰ آپ سے ملاقات کرتے ہیں. چلو آپ یہاں پر آپ اپنے جوتے لگا سکتے ہیں اور ہم بھی لگائیں گے. اس کے بعد آپ مسجد کے اندر جانے کا یہ جو رستہ ہے بہت ہی پیارے انداز سے صفائی کا اور بہت ہی احسن طریقے کا انہوں نے رکھا ہوا ہے خیال. یہ مسجد کے اندر یہ دیکھیں جی یہ پوائنٹ ہے, یہ انہوں نے لگائی ہوئی تھی, یہ پہلا قبلہ تھا. اور یہ اب کا قبلہ ہے,
جہاں خانہ کعبہ کی طرف ہم نماز ادا کرتے ہیں. پہلا قبلہ تھا جو میں نے آپ کو دکھایا ادھر, اور آپ کا قبلہ ہے اس طرف. تو اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک سب کو یہاں پر آنے کی توفیق عطا فرمائے. نفل ادا کریں گے, نفل ادا کرنے کے بعد انشاءاللہ پھر نیکسٹ زیارت کی طرف چلتے ہیں. میں آپ کو قریب سے تھوڑا وزٹ کرواتا ہوں. جی الحمدللہ نفل ادا کر لیے ہیں, اب واپس نیکسٹ زیارت کے تو جا رہے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ سب کو یہاں پر آنے کی توفیق عطا فرمائے, تو آپ سبھی یہاں پر آئیں زیارت کریں اور اپنے دل کو سکون عطا فرمائے. ان شاء اللہ تعالیٰ ملتی رہی تو پھر ملیں. یہ دیکھیں مسجد میں ماشاء اللہ سے چیئر کی سہولت بھی ہے, ٹھیک ہے, اور ادھر زمزم کی بھی سہولت ہے. ابھی تو شاید یہ بند ہے لیکن فیسلٹیز ساری ہیں, یہ شیڈول لکھا ہوا ہے. تو الحمدللہ آپ جتنے بھی زیارت کرنے کے لیے آتے ہیں سبھی کے لیے بہت بہت پیاری. پاس لوگوں کو تکلف ہے ہم سے اگر ہم بھی بے بس نہیں بے سہارا خارجی راستہ ہے جہاں سے باہر جاتے ہیں, اور پھر بندہ آپ اپنی گاڑی یا اپنی بس یا جیسے بھی آپ یہاں پر آتے ہیں وہاں تک جانے کے لیے یہاں سے پھر آپ باہر نکل جاتے ہیں. خود انہی کو پکاریں گے ہم دور سے راستے میں اگر پاؤں تھکے جائیں.